मैं मस्जिद में मौलवी था। जिस रास्ते से गुजरता वहाँ रोज एक खूबसूरत लड़की खड़े होकर मुझे देखती और कहती तुम्हारी आवाज़ बहुत खूबसूरत है। मैं नज़रअंदाज करते आगे बढ़ जाती। जब एक रोज़ वो मस्जिद में चली आई और बोली मैं एक हिंदू लड़की और अभी मुसलमान होकर आपसे शादी करना चाहती हूँ। मैं उसके मुसलमान होने का सुनकर मान गया और इससे निकाह कर लिया। निकाह करके उसे घर लाया और खाना ले जैसे ही कमरे में उसके पास गया तो दंग रह गया कि इसके साथ 8 मजीद जिन्नजातियां। मेरा नाम अमानुल्लाह है, मेरा ताल्लुक गुजरांवाला से है। मेरी उम्र 40 साल है और मेरे साथ पेश आने वाले वाक़ये को 13 साल गुजर चुके हैं। जिस गांव से मेरा ताल्लुक है वहाँ की आबादी कुछ खास नहीं थी। हमारे गांव में बिजली वगैरह का कोई बंदोबस्त नहीं था। सब लोग ऐसे माहौल में रहते थे और इसी माहौल के आदी हो चुके थे। पानी भी कुएं से निकाल के पीते थे। किसी ने इस माहौल से निकलने का कभी नहीं सोचा। गांव के लोगों के कच्चे घरों में रहते और वहीं पास की जमीनों में खेती बाड़ी करके अपना गुजर बसर करते थे। हमारे गांव में एक मस्जिद थी, मैं इमाम मस्जिद था। मेरी आवाज़ बहुत खूबसूरत थी। गुर्बत की वजह से ज़्यादा पढ़ लिख नहीं सका और हमारे गाँव में कोई स्कूल वगैरह नहीं था। जब मैं छोटा था तो एक बुजुर्ग जो हमारे गांव में रहते थे इनसे दीनी तालीम सीखी। फिर घर वालों ने कहा तुम गांव की मस्जिद को संभाल लो और मैं इमाम मस्जिद बन गया। गांव के बच्चे मुझसे नाजरा पढ़ते और दीनी तालीम हासिल करते। इस काम के साथ साथ मैंने हिकमत भी शुरू कर दी। जड़ी बूटियों से गांव के बीमार लोगों का इलाज करता। मेरे हाथ में अल्लाह ताला ने शिफा रखी थी। कुछ दिनों से मेरे साथ अजीब वाक़यात हो रहे थे। मैं जब भी मस्जिद से घर जाता तो रास्ते में खूबसूरत लड़की मुझे देखकर मुस्कुराती और कहती अमानुल्लाह तुम्हारी आवाज़ बहुत खूबसूरत है, और मैं उसे नज़रअंदाज करता वहाँ से गुजर जाता। और ऐसा रोज़ होने लगा था। घर अपनी वालदा को बताया तो इन्होंने कहा मैं भी कब से कह रही हूँ शादी कर लो, तुम्हारी शादी की उम्र है। मैं अपने माँ बाप का इकलौता बेटा था और अब्बा की वफात चंद साल पहले हुई थी। हमारे गांव की तरफ कभी किसी ने तवज्जो नहीं दी थी। किसी भी चीज के लिए मीलों सफर तय करके हमें शहर जाना पड़ता और मैं शादी जैसी जिम्मेदारी नहीं उठाना चाहता था। दिन यूं ही गुजरते गए और वो लड़की वहीं खड़ी हुई मिलती और कई बार जहन में भी आता कोई छलावा ना हो या फिर कोई लड़की मुझे फंसाने का प्लान ना कर बैठी हो। हर रोज मैं फजर से पहले मस्जिद पहुंच जाता और मस्जिद की सफाई करके रोशनी के लिए दिए जला देता और वजू करके कुरान पाक की तिलावत करने लगता। लोग कहते मेरी आवाज़ में एक सुरूर है, जो उसे सुनता है वो खुद ब खुद खींचा चलाता है। नमाजियों के आने से पहले मैं रोशनी का इंतजाम कर लेता, फिर नमाज के बाद बच्चों को कुरान पाक की तालीम देता। मेरा मामूल था कि शाम के वक्त में गाँव से कुछ फासले पर जंगल में जाकर कुरान पाक की तिलावत करता था और मेरे गाँव के लोग कहते आप जंगल में जाकर कुरान पाक पढ़ते हैं, कहीं आपको कुछ हो ना जाए। मैंने कहा अल्लाह ताला के पाक कलाम से कभी किसी को कुछ हुआ है? ये तो मेरे रब का फजल है। हम गुनाहगारों पर इसके पाक कलाम के जरिए से अपनी दुनिया व आखिरत संवार सके। उसे पढ़ने के साथ साथ समझिए भी कुरान पाक में तो अल्लाह ताला ने शिफा रखी है। अगर किसी की बनाई हुई बिनाई कमज़ोर है तो वो इस पाक कुरान पाक को पढ़ता रहे। कुरान पाक को देख कर पढ़ने से बिनाई अच्छी हो जाती है। गाँव के लोग कहते हैं आपने बहुत खूबसूरत बात बताई हमें, लेकिन हम ये इसलिए कह रहे हैं कि ऐसी जगहों से परहेज करना चाहिए। आप खूबसूरत हैं, आपकी आवाज़ में एक जादू है, सुरूर है, जिसे हम जैसे लोग भी खुद को रोक नहीं पाते और आपके पास बैठ जाते हैं। आप मस्जिद में बैठ कर कुरान पाक पढ़ लिया करें, लेकिन इस जंगल में ना जाया करें। मैंने कहा दिल से आप लोगों का मशकूर हूँ जो आपने मेरे लिए सोचा, लेकिन मैं जंगल में जाकर कुरान पाक पढ़ता हूँ क्योंकि ये मेरे उस्ताद साहब का मामूल था। और अल्लाह ताला को बनाई हुई इतनी खूबसूरत जगह है, वहाँ तिलावत करने से मुझे बहुत सुकून मिलता है। आप लोग फिक्र ना करें। फिर मैं मस्जिद की तरफ चल दी। हालांकि ये मेरे उस्ताद साहब की वसीयत थी कि फला दरख्त के पास जाकर तिलावत करनी है और इससे एक दिन तुम्हारे गाँव वालों को एक मुसीबत से बचा लोगे, वरना गांव के नौजवान लड़कियां और लड़के एक ऐसे शहर में कैद हो जाएंगे जो खुद अपने आप को नोचेंगे। लेकिन हकीकत क्या थी कभी मालूम नहीं हो सकी। एक दिन मामूल के मुताबिक मैं जंगल में चला गया और इसी तरह तिलावत करने में मसरूफ हो गया। जब मुझे किसी की आवाज़ सुनाई दी मैंने इसकी तरफ तवज्जो नहीं दी और कुरान पाक की तिलावत करता रहा। फिर वो आवाज़ मुसलसल आने लगी। मैं उठकर इस तरफ चल दी जहाँ से आवाज़ आ रही थी। मैंने आवाज़ का ताक़ुब करते हुए वहाँ पहुँचा तो सामने एक खूबसूरत बिल्ली जख्मी हालत में तकलीफ से गरा रही थी। मैंने इधर उधर देखा और एक दरख्त से कुछ पत्ते तोड़े, इन्हें हाथ से अच्छी तरह मसल कर इस बिल्ली के जख्म पर रख दिए। कुछ इसी तरह इसके जख्म पर पत्ते रख कर बैठा रहा। फिर वो खामोश हो चुकी थी। जब मैंने हाथ उठाया तो वो बिल्ली उठकर चली गई। वो बिल्ली बहुत खूबसूरत थी। इसकी आंखों में एक अलग सी चमक थी और शायद जंगलात की बिल्लियाँ ऐसी ही होती हैं। मैं अपने मामूल के मुताबिक मस्जिद गया और इशा के बाद मस्जिद में बैठकर कुरान पाक की तिलावत करने लगा। मुझे ऐसा मालूम हुआ जैसे कोई मुझे देखकर मुस्कुरा रहा है।
میں نے دھیان ہٹا کر پھر سے پڑھنا شروع کر دیا۔ اگلے دن میں پھر سے جنگل میں چلا گیا اور تلاوت کرنے لگا، لیکن اس دفعہ عجیب واقعہ ہوا۔ اس دن مجھے خیال آیا کہ اس جنگل میں تو کوئی پرندہ نہیں تھا، پھر وہ بلی کہاں سے آئی؟ لیکن پھر سوچا جنگل ہے، کیا پتا کب سے یہاں رہتی ہو۔ اس کے بعد مجھے وہ بلی نظر بھی نہیں آئی تھی۔ میں نے اسے بہت ڈھونڈا لیکن کوئی پتہ نہیں چلا کہ وہ کہاں گئی۔ میں پھر سے آ کر تلاوت کرنے لگا۔ اتنے میں مجھے اپنے ارد گرد کا ایک خوشبو کا احساس ہوا، کسی کی ہنسنے کی آواز آئی۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو کوئی بھی نہیں تھا۔ میں نے اس پر توجہ نہیں دی، تلاوت ختم کی اور واپس گاؤں آ گیا۔ پھر ایک دن میں مسجد میں تسبیح میں مشغول تھا جب گاؤں سے ایک آدمی بہت گھبرایا ہوا میرے پاس آیا اور بولا، مولوی صاحب میری بچی کو بچا لیجیے۔ میں نے کہا کیا ہوا؟ اس نے کہا کہ پتہ نہیں، آپ خود آ کر دیکھ لیجیے۔ اس لڑکے کے ساتھ گھر چلا گیا اور اس کی بچی چرپائی پر پڑی تڑپ رہی تھی، اس کا رنگ نیلا ہو رہا تھا۔ میں نے اس آدمی سے پوچھا کہ اچانک کیا ہوا تھا؟ اس بچی کو اس نے کہا کہ پتہ نہیں مولوی صاحب، یہ بچوں کے ساتھ باہر کھیل رہی تھی اور دروازے میں آتے ہی بے ہوش ہو کر گر گئی۔ میں نے اس بچی کو غور سے دیکھا تو مجھے لگا اسے کسی زہریلے کیڑے نے کاٹا ہے۔ میں نے اس بچوں کو دوا دی اور وہیں بیٹھا رہا، لیکن دوا سے بھی کوئی فرق نہیں پڑا۔ مجھ پریشانی ہونے لگی کہ آخر ایسا کون سا کیڑا تھا جو اس دوا سے بھی کچھ فرق نہیں پڑا۔ میں نے پھر قرآن پاک کی تلاوت شروع کر دی اور اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے میرے رب، اے نیتوں کے جاننے والے، تو سب جانتا ہے، تو اس بچی پر رحم فرما اور اسے شفا دے۔ اچانک مجھے ایسی خوشبو کا احساس ہوا جو اس دن جنگل میں محسوس ہوئی تھی۔ پھر اس بچی نے اچانک آنکھیں کھولی اور اپنی ماں کو پکارا۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے اپنے رب کا شکر ادا کیا، اس نے میری دعا سن لی۔ میں شام کو جنگل میں تلاوت کے لیے چلا گیا اور مجھے پھر سے ایسی خوشبو کا احساس ہوا۔ میں نے سامنے دیکھا تو مجھے دور ایک سائے کا گمان ہوا جو دیکھتے ہی دیکھتے اوپر کی طرف چلا گیا۔ میں نے شیطان کی چال سمجھی کہ وہ دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے اور میرا دھیان ہٹانا چاہتا ہے۔ میں ڈرے بنا ایسے ہی بیٹھا رہا، تلاوت کرتا رہا۔ میں نے آنکھیں بند کر لی اور خود کو تلاوت میں مصروف رکھا۔ اس لمحے مجھے ایسا لگا جیسے کوئی میرے ارد گرد گھوم رہا ہے۔ میں نے آنکھیں کھولے بنا ہی تلاوت ختم کی اور آنکھیں کھولی، لیکن وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ اور اچانک کسی نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا جس سے مجھے چوڑیوں کی آواز سنائی دی۔ میں نے پیچھے مڑے بنا دیکھا تو پوچھا کہ کون ہو اور کیا چاہتی ہو؟ تو اچانک سے نسوانی چیخ بلند ہوئی جو اس نے مجھے چھوا تھا۔ سب کو لگتا تھا میں ایک عام انسان ہوں، ایک مسجد کا مولوی ہوں، پر میرے استاد نے مجھے ایسی چیز دی تھی جس سے میرے اندر ایک طاقت تھی، لیکن ابھی وقت نہیں آیا تھا خود کو ظاہر کرنے کا۔ اگر خود کی طاقت ظاہر کرتا یا ذہن میں سوچتا بھی تو اندیکھی مخلوق سب جان لیتی اور میرا مقصد کبھی پورا نہیں ہو سکتا تھا۔ اپنے استاد سے کیے وعدے کو ہر صورت مجھے پورا کرنا تھا۔ میں پھر اٹھ کر گاؤں واپس آ گیا اور اب روز یہ کام ہونے لگا۔ میں نے سوچا یہ شیطان کی چال ہے، وہ نہیں چاہتا ہوگا کہ میں تلاوت کروں، اس لیے مجھے بھٹکانا چاہتا ہے، لیکن میرا نام بھی مولوی امان اللہ ہے، میں اسے مات دے کر ہی رہوں گا۔ اس کی چال کبھی کامیاب نہیں ہوگی۔ میری عمر 27 سال ہو چکی تھی۔ میری والدہ میری شادی کے لیے بہت پریشان رہتی اور کہتی کب تک ایسے اکیلے زندگی گزارو گے؟ میری زندگی کا بھی کیا بھروسہ، میں تمہارے سر پر صحرا سجے دیکھنا چاہتی ہوں۔ میں نے کہا ماں، میں ایسے ہی خوش ہوں، اللہ تعالیٰ کے پاک کلام کی تلاوت کرتا رہتا ہوں، مجھے شادی کے جھنجٹ میں نہیں پڑنا، آپ میری فکر نہیں کیا کریں۔ اور کہا زندگی کا مقصد شادی کرنا نہیں ہے، یہ تو صرف زندگی کا ایک حصہ ہے، پتہ نہیں سب کو شادی کی کیوں پڑی رہتی ہے۔ میں شادی جیسی ذمہ داری نہیں اٹھا سکتا۔ اماں خاموش ہو گئی اور اگلی صبح میری ماں بھی مجھے چھوڑ کر اس دنیا سے چلی گئی تھی۔ میں بہت بدنصیب تھا جو ماں جیسی ہستی کو بھی گنوا بیٹھا، پر میں مجبور تھا، جب تک اپنے استاد سے کیے وعدے کو پورا نہیں کر لیتا مجھے شادی نہیں کرنا تھی۔ صبح فجر سے پہلے مسجد پہنچا تو میرے آنے سے پہلے ہی کسی نے مسجد کی صفائی کر کے دیے جلائے ہوئے تھے۔ مجھے اس وقت اسی خوشبو کا احساس ہوا جو پہلے بھی کئی دفعہ آ چکی تھی۔ میں حیران ہو کر آس پاس دیکھنے لگا کہ شاید کوئی آیا ہو جس نے میرے آنے سے پہلے روشنی کے لیے دیے جلا دیے، لیکن مجھے کوئی بھی نظر نہیں آیا۔ تب مجھے لگا جیسے مسجد کا دروازہ کھلا ہے۔ میں نے سوچا نمازی آ رہے ہیں۔ میں نے وضو کیا اور نماز کی تیاری کی اور بعد میں بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم دے کر گھر جانے لگا۔ اور گھر میں بھی وہی منظر دیکھنے کو ملا۔ گھر کی صفائی ہوئی تھی اور بہت اچھے پکوان سامنے رکھے ہوئے تھے۔ مجھ پر ایک کے بعد ایک حیرت کے پہاڑ ٹوٹ رہے تھے۔ میں نے گھر میں دیکھا تو کوئی بھی نہیں تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے، میرے ساتھ کون ہے جو سب کچھ کر رہا ہے۔ میں نے آنکھیں بند کی اور فوراً قرآن پاک کی تلاوت شروع کر دی اور عمل شروع کیا۔ پھر میں نے اونچی آواز میں کہا یہاں جو کوئی بھی ہے میرے سامنے آئے اور خود کو ظاہر کرے۔
تو وہ خوشبو زیادہ قریب آنے لگی۔ میں نے آنکھیں کھولی تو میرے سامنے سفید لباس میں بہت خوبصورت لڑکی اپنا چہرہ چھپائے کھڑی تھی۔ میں نے کہا کون ہو تم؟ اس نے کہا میں ایک جن زادی ہوں، جب آپ کو دیکھا آپ کی آواز سنی آپ سے محبت کرنے لگی ہوں۔ جس بلی کو آپ نے بچایا تھا میں وہی ہوں۔ آپ کی رحم دلی مجھے بہت اچھی لگی۔ آپ کو دیکھ کر میں خود پر قابو نہیں رکھ پائی۔ میں آپ کے خاندان کو شروع سے جانتی ہوں کیونکہ میرا خاندان جنات کے معاملے میں بہت پہنچا ہوا تھا، لیکن مجھے حیرت ہوئی ہے کیونکہ اس بلی کی آنکھیں ایسی نہیں تھی۔ مجھے اس وقت کچھ سمجھ نہیں آئی اور گھر سے باہر نکل گیا تاکہ اپنے استاد صاحب سے بات کر سکوں، لیکن میرا کوئی عمل کوئی وظیفہ کام نہیں کر رہا تھا۔ شاید میں بھٹک رہا تھا۔ کچھ دن ایسے ہی گزرے جب خواب میں اپنے استاد سے ملاقات ہوئی اور انہوں نے کہا تم اپنے مقصد کے بے حد قریب ہو، مصمود متعد رہنا، کسی بھی طرح ان کی چال میں مت آنا۔ میرے قریب آنا کسی بھی شیطانی مخلوق کے بس کی بات نہیں تھی۔ جب آپ قرآن پاک کو لے لیتے ہیں، اپنے دل میں بسا لیتے ہیں، پھر کبھی بھی کوئی شر آپ تک نہیں آ سکتا۔ میں گھر پر اکیلا ہوتا تھا، میرے پاس اب کوئی نہیں تھا جس کو کھو دینے کا دکھ مجھے ہوتا۔ انسان جب رشتوں میں جھگڑا ہوتا ہے تو وہ بہت مجبور ہوتا ہے۔ میری زندگی کا مقصد دوسروں کی بھلائی تھی، ان کی مدد تھی، کیونکہ میرے استاد صاحب بتایا کرتے تھے بہت جلد ایسا وقت بھی آنے والا ہے جب لوگ دوسروں سے دشمنی کا بدلہ زبان سے نہیں جادو ٹونے اور جنات کی مدد سے اپنا بدلہ لیا کریں گے۔ لوگوں میں حسد اتنا ہوگا کہ وہ ایک دوسرے کو نقصان پہنچانے کے لیے کسی بھی حد تک جائیں گے اور پیروں فقیروں کے الگ الگ فرقے بن جائیں گے۔ جادو بے تحاشا ہو جائے گا اور یہ بات میں نے اپنی زندگی کے 12 سال بعد جانی تھی۔ ہم نے دین کا راستہ چھوڑ کر ایسے راستے اپنا لیے تھے جن کو اختیار کر کے سوائے گناہ اور ذلت کے کچھ نہیں آج دیکھا جائے۔ جگہ جگہ پر جعلی پیروں کے نام کے بینرز لگے ہوئے تھے اور کچھ چیلنج کرتے تھے کالا جادو سے بنگالی جادو، کچھ سفلی جادو اور بے شمار ایسے جادو آنے لگے جو انسان کو تباہ کرتے تھے، اور یہ جادو غلام جنات کی مدد سے چلتے ہیں۔ میں کام سے کہیں گیا ہوا تھا جب راستے میں خوب ضعیف عورت مدد مانگ رہی تھی، لیکن آنے جانے والوں میں سے کوئی بھی اس کی فریاد نہیں سن رہا تھا۔ مجھے اس پر بہت ترس آیا۔ میں آگے بڑھا اور کہا اماں جی آپ یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ اب گھر جائیے، شام ہونے والی ہے۔ تو اس ضعیف عورت نے کہا بیٹا میں اکیلی بوڑھی عورت ہوں، مجھے کوئی پتہ نہیں، کوئی نہیں پوچھتا۔ وہ رونے لگی۔ میں نے کہا ماں جی آپ مجھے بتائیے آپ کیا مسئلہ ہے، آپ کی مدد کروں گا۔ اس عورت نے کہا بیٹا مجھے شام کے وقت صحیح سے نظر نہیں آتا، تم مجھے میرے گھر تک چھوڑ دو۔ میں اس ضعیف عورت کو اس کے گھر تک چھوڑنے گیا تو اس ضعیف عورت نے کہا بیٹا ایسا کیسے ہو سکتا ہے، تم مجھے گھر تک چھوڑنے آؤ اور میں تمہیں ایسے ہی کچھ کھلائے پلائے بنا ہی جانے دوں۔ میں نے کہا ماں جی آپ کا بہت شکریہ، لیکن اس تکلف کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن وہ ضعیف عورت نہیں مانی اور مجھے زبردستی گھر لے کر اندر آ گئی۔ گھر کی حالت بتا رہی تھی کہ اس میں رہنے والے کے حالات اتنے نہیں کہ وہ اسے ٹھیک کروا سکے۔ تبھی وہ عورت میرے لیے شربت لے آئی اور کہنے لگی لو بیٹا ٹھنڈا ٹھنڈا شربت پیو، اس سے تمہیں گرمی کا احساس ہوگا۔ میں جلدی جلدی پی گیا اور شربت کا ذائقہ بہت عمدہ تھا، میں نے کبھی ایسا شربت نہیں پیا تھا۔ میں نے کہا ماں جی آپ کا شکریہ، اب میں چلتا ہوں۔ پھر میں گاؤں کی طرف چل دیا۔ جب راستے میں پھر مجھے وہی لڑکی نظر آئی، میں اسے نظر انداز کرتا آگے بڑھنے لگا۔ جب اس نے آواز دی امان اللہ آج بڑی دیر کر دی، میں نے کوئی جواب نہیں دیا، گھر پہنچا اور سو گیا۔ رات شاید تھکاوٹ بہت تھی اس لیے اس دن صبح بھی میری آنکھ نہ کھلی اور زندگی میں پہلی بار میری فجر کی نماز قضا ہوئی تھی۔ مجھے خود پر ملامت ہونے لگی کہ کیا ہو گیا ہے، مجھے ایسا تو کبھی نہیں ہوا۔ اسی طرح کچھ دن گزر گئے تو خواب میں میری والدہ آئی اور کہنے لگی امان اللہ وہ لڑکی تم سے محبت کرتی ہے، تم اسے اتنا نہ آزماؤ اور شادی کر لو۔ یہ خواب تھا یا کہ مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اچانک سے میرا دماغ بھاری بھاری محسوس ہونے لگا۔ میں نے اٹھ کر وضو کیا اور مسجد چلا گیا۔ اتنے دن ہو گئے تھے لیکن مجھے اتنی توفیق نہیں مل رہی تھی کہ میں قرآن پاک پڑھ سکوں۔ جماعت کروانے کے بعد میں گھر آ جاتا، اب تو اتنے عرصے سے میرے استاد محترم بھی میرے خواب میں نہیں آئے۔ میں بہت پریشان تھا کہ آخر مجھے کوئی اشارہ کیوں نہیں مل رہا، اور انہی دنوں گاؤں میں ہر طرف بچے بیمار ہونے لگے۔ گاؤں والے بھی بہت پریشان تھے، کسی بھی دوائی سے انہیں کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ اگلے دن مسجد پہنچا اور سوچا آج تو قرآن پاک پڑھ کر رہوں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ پھر میں نے قرآن پاک کھولنے کے لیے ہاتھ آگے بڑھائے اور مجھے اتنی جمائیاں آنے لگی کہ بس، لیکن پھر بھی میں نے قرآن پاک اٹھایا اور تلاوت شروع کر دی۔ جیسے جیسے میں نے قرآن پاک پڑھ رہا تھا ویسے ویسے ہی مجھ پر سے جیسے کوئی بوجھ اترتا گیا۔ میں نے اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کیا اور شام کو سب گاؤں والوں کو کہا آج وہ اپنے گھر قرآن پاک لازمی پڑھیں، کیونکہ مجھے شک ہو گیا تھا ضرور کچھ ہوا ہے۔ میں مسجد میں مولوی تھا، میں جس راستے سے گزرتا تھا وہاں روز ایک خوبصورت لڑکی دیکھ کر مجھے دیکھتی اور کہتی تمہاری آواز بہت
खूबसूरत है। मैं नजरअंदाज करते आगे बढ़ जाता जब एक रोज वो मस्जिद चली और बोली, मैं एक हिंदू लड़की और अभी मुसलमान होकर आपसे शादी करना चाहती हूँ। मैं इसके मुसलमान होने का सुनकर मान गया और इससे निकाह कर लिया। निकाह करके उसे घर लाया और खाना लेकर जैसे ही कमरे में इसके पास गया तो दंग रह गया कि इसके साथ मजीद 8 जिनजादियां बैठी थी। वो सभी वही थी जो बहाने बहाने से मुझे परेशान करती थी। वो मुझे देखकर हंसने लगी और बोली, हम तुम्हारा ही इंतजार कर रही थी। मैंने जिस लड़की से निकाह किया था इसकी तरफ देखा और कहा, तुमने मुझे धोखा दिया, तुम एक जिनजादी थी, आखिर तुमने साबित कर दिया कि तुम्हारी मखलूक बहुत फरेब देती है। इसने कहा, और क्या करती, अगर तुम पहले जान जाते कि मैं इंसान नहीं जिनजादी हूँ तो तुम मुझसे निकाह करते। इतना कहकर वो सब जिनजादियाँ कह के लगाने लगी। मैं कुछ देर खामोश रहा, फिर मैं भी मुस्कुराने लगा। मुझे मुस्कुराता देख कर इन जिनजादियों ने एक दूसरे की तरफ देखने लगी कि उसे क्या हुआ है। फिर वो बोली, वो जिनजादी जिसने मुझसे धोखे से निकाह किया था, वो बोली, अमानुल्लाह तुम क्यों मुस्कुरा रहे हो। मैंने इसकी बात का जवाब नहीं दिया और आंखें बंद करके आहिस्ता आहिस्ता हाथ ऊपर उठाने लगा और मुझ पर हमला करने वाली थी, लेकिन वो मुझे जानती नहीं थी। लेकिन जब इन्होंने देखा कि इनके पैरों में जंजीरें पड़ चुकी हैं, वो मेरी मिन्नतें करने लगी हैं, कुछ चिल्लाने लगी और इन्हें कहा, हमें माफ कर दो, हमसे गलती हो गई है, तुम हमें एक मौका दो, हम कभी तुम्हें नजर नहीं आएंगे। मैंने उनकी एक ना सुनी अमल जारी रखा और इन्हें वहीं दफन कर दिया। जिससे मेरा निकाह हुआ था उसने मुझे बहुत तरले वास्ते किए। उसने कहा, तुम पहले से जानते थे मेरी असलियत। मैंने कहा, हाँ। इसने कहा, लेकिन मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ, मैं तुम्हारे बिना कहीं नहीं जाऊंगी, तुम मुझे तो बख्श दो, तुम जो कहोगे मैं करूंगी। लेकिन इनकी हकीकत जानता था, हमारा निकाह नहीं हुआ था बल्कि वो अमल पड़ रहा था, जिससे वो मेरे घर आते ही जंजीरों में जकड़ जाती थी, इसलिए इन्हें वहाँ गाड़ दिया। दरअसल आज से कुछ साल पहले मेरे उस्ताद के पूरे खानदान को इन्होंने मारा था, चाल और फरेब से। ये गांव वाले ऐसा वीरान नहीं हुआ करता था, बल्कि हर वक्त रौनक लगी रहती थी। सैकड़ों घर थे, लेकिन बहुत सारे घर डर की वजह से यहाँ से चले गए और आज तक इस गांव को परियों का गांव कहा जाता, क्योंकि यहाँ कुछ जिनजादियाँ रहती हैं जिनकी उम्र 1200 साल है। मुझे भी गुमराह करने की कोशिश की। ये तो अल्लाह ताला का करम था कि जो मैं बच रहा था। जब मुझे कुरान पाक पढ़ने की तौफीक मिली तो इस रात मेरे उस्ताद ख्वाब में आए और इनको देखा कि बहुत खुश हुआ। मैंने ख्वाब में कहा कि उस्ताद मोहतरम, आप इतने अरसे से मुझसे मिलने नहीं आए। उन्होंने कहा, मानुल्लाह तुम इनके चुंगल में फंसने वाले थे, लेकिन तुमने बहुत अच्छा किया जो कुरान पाक से मदद हासिल की। फिर मेरे उस्ताद ने कहा, वो खुद तुमसे भेस बदल कर मिली थी और तुम्हें शरबत पिलाया, जिससे तुम कुरान पाक से दूर हो गए और मैं तुमसे नाराज था कि तुमने मेरी बात समझी नहीं। खैर, अब वक्त आ गया है कि तुम इन जिनजादियों के इस ग्रोह को इनके अंजाम तक पहुंचा दो, क्योंकि आने वाले पूरे चांद की रात वो बहुत से नौजवानों को गुमराह करेंगी, इन पर आशिंग होगी और फिर इनका खून पीकर इनको मार देंगी। इससे पहले कि वो अपना काम शुरू कर दें, तुम इंतहाई शायरी से इन्हें एक ही जगह इकट्ठा होने पर इनके अंजाम तक पहुंचा दिए। और याद रखो, वो बहुत रूप बदलती हैं, इनकी किसी चाल में मत आना। तुम्हें इस गांव को बचाना है और नेक जिन्नात तुम्हारी मदद करेंगे, लेकिन याद रखना तुम अपनी सारी जिंदगी लोगों की मदद के लिए वक्फ कर दोगे, कभी किसी को भी मदद से इनकार नहीं करोगे। इसके बाद जब वो लड़की मस्जिद में मेरे पास आई थी तब मैं जानता था वो कौन है, लेकिन मुझे इन सबको एक जगह इकट्ठा करना था और इन्हें हमेशा के लिए खत्म कर लेना था। मेरे उस्ताद ने यही काम मुझे सौंपा था। जब इनसे जिन्नात को खत्म किया था, गाँव के जवान लड़के लड़कियां जो बीमार थे और कोई दवा असर नहीं कर रही थी, वो भी ठीक हो चुके थे और मैं अपने उस्ताद की वसीयत पर अमल कर रहा था। मैं लोगों का मुफ्त इलाज करता। मुझ में इतनी ताकत आ चुकी थी कि मैं अब दूर से ही शैतानी मखलूक को देख लेता और मेरे पास आने की जुर्रत नहीं करती थी, क्योंकि मैं कोई आम इंसान नहीं था, पर आम इंसान बनकर रहता था। देखने वाला मुझे एक मौलवी समझता था, जबकि मैं कई चिल्ले काट काट कर इस मुकाम तक पहुंचा था। मेरे उस्ताद साहब ने जो मौक़िफ़ मुझे दिए थे वो हर वक्त मेरे साथ रहते, मेरी ताकत बनकर। मेरे उस्ताद इतने अच्छे थे जिन्हें दुनिया से पर्दा गुजर जाने के बाद भी अल्लाह की मखलूक की फिक्र थी। मैंने अपनी सारी जिंदगी लोगों की मदद करने में वक्फ कर दी, क्योंकि इसी का नाम जिंदगी है।